Ничем пора. Когда не будет, кто-то кушает, кто-то мало. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ عطا آباد لیک گلگت میں جو ہے کنجا ڈسٹرکٹ نگر میں، اور یہاں پر بہت سارے ٹورسٹ آئے ہوئے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ملتے کسی. السلام علیکم. کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہو؟ آپ کا نام؟ ضیاء رحمان. ضیاء صاحب، عطا آباد لیک کے بارے میں ویورز کو کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ بس یہ کہ یہ ایک بہت زبردست جگہ ہے، لوگوں کو اگر گلگت بلتستان آ جائے تو اس جگہ کو وزٹ کرنا چاہیے. خوبصورت جگہ ہے، خوبصورت سینری ہے، دیکھنے کے قابل ہے، اور سب لوگوں کو چاہیے کہ ضرور اس جگہ کو وزٹ کریں. راستہ بھی جو ہے، سڑک بھی ٹھیک ہے، راستہ بھی ٹھیک ہے، خوبصورت ٹنلز بھی ہیں. بالکل سڑک کنارے، یہ شاہراہ خرمپور میرے خیال میں ہے نا، یہ میرے خیال میں شاہراہ خرم کے روٹ پر واقع ہے. لیکن بالکل سڑک کنارے، چاروں طرف خوبصورت ماؤنٹین ہے، بہت خوبصورت دکھ دیتا ہے. ہاں بالکل، پانی بھی ہے، لیک بھی ہے. اچھا جی، مہربانی، تھینک یو، السلام علیکم. Thank you.